ربهم وأولئك هم المفلحون۔ ترجمہ: الف لام میم حروف مقطعات، یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، یعنی قرآن پاک۔ ہدایت ہے ان لوگوں کے لیے جو تقوی اختیار کرنے والے ہیں۔ وہ لوگ کون ہیں؟ وہ ایمان والے جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور نمازوں کو قائم کرتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے مال میں سے خرچ کرتے ہیں۔ ایمان والے وہ لوگ ہیں جو ایمان رکھتے ہیں اس پر جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف قرآن کریم کی صورت میں نازل کیا گیا، اور ایمان رکھتے ہیں ان تمام آسمانی کتابوں پر جو آپ سے پہلے نازل کی گئی، اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں۔ یہی وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں، اور یہی لوگ کامیابی پر ہیں۔ صدق اللہ العظیم۔ خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں۔ خدا کا ذکر کریں، ذکر مصطفیٰ نہ کریں۔ ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے۔ جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی حمد بیان کی جائے گی، وہیں پر سرکار مصطفیٰ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح سرائی بھی کی جائے گی۔ تو میں دوبارہ سے ملتمس ہوں مفتی انتخاب صاحب سے کہ ہمیں سرکار مدینہ کی مدح سرائی سے ہم سب کے دلوں کو محفوظ کریں۔ اچھا، میں درخواست کروں گا ہماری محترمہ شمائلہ رانا صاحبہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور سرکار مدینہ کی نعت سے ہم سب کو فیضیاب کریں۔ محترمہ شمائلہ رانا صاحبہ۔ قطرہ مانگے جو کوئی تو اسے دریا دے دے، مجھ کو کچھ اور نہ دے، بس اپنی تمنا دے دے، مجھ کو کچھ اور نہ دے۔ تیری رحمت کا یہ جاز نہیں تو کیا ہے، تیری رحمت کا یہ جاز نہیں تو کیا ہے، قدم اٹھتے میرے دنیا مجھے رستہ دے دے، قدم اٹھتے میرے دستگیری میری تنہائی میں، تو نے ہی تو کی، میں تو مر جاتی اگر ساتھ نہ ہوتا، تیرا
मैं तो मर जाती अगर माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के जानिसार साथियों, हमारे और आपके कायद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने फख्रे पाकिस्तान ने हमें ज्वाइन कर लिया है और वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आपकी तालियों की गूंज में हम सब उन्हें दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहते हैं। मैं बिला ताखीर मुल्तमिस हूँ हमारे और आपके पार्टी के सेक्रेटरी जनरल, हमारे और आपके पार्टी का सरमाया जनाब मोहतरम एहसन इकबाल साहब से, और मैं कबल इसके कि अपने और आपके सेक्रेटरी जनरल साहब को मदऊ करूं, एक बार फिर तालियों की गूंज में अपने कायद मियां नवाज शरीफ साहब को ये यकीन दिलाते हैं कि जैसे भी हालात रहेंगे, जैसे भी हालात रहेंगे, जैसे भी हालात रहेंगे, कायद तेरा एक इशारा, कायद तेरा एक इशारा, जैसे भी हालात रहेंगे, जैसे भी हालात रहेंगे, बाऊजी आई लव यू, बाऊजी वी लव यू, बाऊजी वी लव यू, बाऊजी वी लव यू। आपकी तालियों की गूंज में हमारे शेर दिल सेक्रेटरी जनरल, जिन्होंने हमेशा अपनी वफा का परचम, अपनी सदाकत का परचम सरबुलंद रखा, जनाब एहसन इकबाल साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब मोहतरम कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, चेयरमैन पार्टी राजा जफरुल हक साहब, सीनियर वाइस प्रेसिडेंट शाहिद खाकान अब्बासी साहब, पार्लिमानी लीडर ख्वाजा आसिफ साहब, वाइस प्रेसिडेंट मरियम नवाज साहिबा और प्रेसिडेंट पंजाब राना सनाउल्लाह साहब, और मेरे मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लियामेंट, अरकान सूबाई असम्बली, टिकट होल्डर्स कौमी असम्बली, टिकट होल्डर्स सूबाई असम्बली, आज का ये इजलास नहायत अहमियत का हामिल है। इससे पहले पार्टी की सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी और सेंट्रल वर्किंग कमेटी से जनाब कायद मोहम्मद नवाज शरीफ साहब खिताब कर चुके हैं, और आज की इस तकरीब में वो पार्टी के उन कीमती हीरों से खिताब करेंगे कि जो ना सिर्फ पार्टी के लिए अवाम की हमदर्दियां और हमायत हासिल करते हैं, जिनको 2018 में हराने के लिए बदतरीन साजिशें की गईं, कुछ जगह वो साजिशें और धांधली कामयाब हुई और कई जगहों पर वो धांधली इन शेरों का रास्ता रोकने में नाकाम रही। पाकिस्तान की तारीख में ये मंजर कभी नहीं देखा गया कि एक ऐसी सियासी जमात जिसे इंतखाबात में, बल्कि इंतखाबात से पहले निशाने पे बांध दिया गया हो और उसके बारे में ये तासुर फैला दिया गया हो कि इस जमात को जीतने नहीं दिया जाएगा। इसके बावजूद वो पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे से अक्सरियती जमात बनकर उभरती है, और जब वो कौमी असेंबली और सूबाई असेंबली और पार्लियामेंट के अंदर पहुंचती है तो 2 सालों में हर तरह से कोशिशें की जाती हैं कि पार्टी के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बनाए जाएं, पार्टी के अंदर तकसीम पैदा की जाए, लेकिन आप में से हर शख्स को यह सेहरा जाता है, आप लायक तहसीन हैं कि आप सब चट्टान की तरह
اپنے قائد اور اپنی جماعت کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے رہے ہیں اور ان تمام سازشوں کو ناکام کر دیا ہے. اور پاکستان کی جمہوریت نے یہ منظر بھی دیکھا ہے کہ اس اپوزیشن جماعت میں ایم این اے تو دور کی بات ہے، کاؤنسلر کو بھی یہ لوگ توڑنے میں کامیاب نہیں ہو سکے ہیں. اس کی وجہ وہ شعور ہے. اس کی وجہ وہ شعور ہے اور وہ سیاسی تربیت ہے جو ہمارے قائد نے اس تنظیم سے وابستہ لوگوں کی اور اس تنظیم کے ووٹروں کی ہے. آج یہ ایم این اے، ایم پی اے، سینیٹر، ٹکٹ ہولڈر بھی اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں اور پاکستان کا ووٹر بھی اپنی جگہ پہ پیر جما کے کھڑا ہے. آج ہم ایک تاریخی جد و جہد سے گزر رہے ہیں. میں لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ آپ میں سے اکثر چہرے وہ ہیں جنہوں نے مجھ سے چند سال پہلے یا میرے ساتھ ہی، میں 1993 میں پہلی دفعہ ایم این اے بنا، 35 سال میری عمر تھی. آج 62 سال عمر ہو گئی ہے. آج 30 سال تقریباً اس سفر کے بعد اگر کوئی یہ سوال کرے کہ کیا پاکستان میں آئین کی حکمرانی مضبوط ہوئی ہے، پاکستان میں جمہوریت کا عمل مضبوط ہوا ہے، کیا پاکستان میں پارلیمنٹ زیادہ خود مختار ہوئی ہے، کیا پاکستان کے اندر عدلیہ اور رول آف لا زیادہ مضبوط ہوا ہے، تو ہمیں اپنی اگلی نسل کے سامنے شرمندہ ہونا پڑتا ہے. یہ کھیل جو 70-72 سال سے چل رہا ہے، یہ پاکستان کو آج پستیوں میں پھینک رہا ہے. میرے بھائیوں اور بہنوں اور بزرگوں، آج ہمارے قائد کا جو پیغام ہے وہ یہی ہے کہ ہم نے پاکستان کو قائد اعظم کے خوابوں کی تعبیر بنانا ہے. پاکستان تب ترقی کرے گا جب یہ عوام کی منشا اور ووٹ کی طاقت سے چلے گا. بنگلہ دیش ہم سے 25 سال بعد جدا ہوا، وہ ووٹ کی طاقت کو تسلیم کر کے آج ہم سے آگے نکل چکا ہے. اور دنیا میں ہر نظام چلانے کے لیے اصول اور ضابطے چاہیے. آپ اگر گاڑی لاتے ہیں اس کے ساتھ ایک کتاب ملتی ہے، موٹر سائیکل لیتے ہیں ایک کتاب ملتی ہے، موبائل فون لیتے ہیں اس کے ساتھ ایک کتاب ملتی ہے. ہر چیز کی ایک کتاب ہوتی ہے. حتیٰ یہ کہ اللہ نے ہمیں بھی ایک کتاب دی ہے کہ ہم نے نظام کیسے چلنا ہے. تو اس ملک کی بھی ایک کتاب ہے جس کا نام آئین پاکستان ہے. اگر یہ ملک اس کتاب کے مطابق چلے گا تو پھلے گا، پھولے گا، ترقی کرے گا. اور اگر اس پہ نہیں چلایا جائے گا تو پہلے بھی اس کا نقصان ہوا ہے، آئندہ بھی ہوگا. میں آپ سب کو باقاعدہ طور پہ آج کی اس میٹنگ میں شرکت پہ خوش آمدید کہتا ہوں اور پارٹی کی طرف سے یہ الفاظ کہنا چاہتا ہوں کہ پارٹی کو ان بہادر سپوتوں پر، اپنے بیٹوں اور بیٹیوں پر فخر ہے کہ جو چٹان کی طرح اپنے قائد اور پارٹی کے ساتھ وفاداری کا پرچم بلند کر کے کھڑے ہیں، اسے بلند کر رہے ہیں اور اس پہ ڈٹے ہوئے ہیں. پاکستان زندہ باد. یہ تھے ہمارے سیکرٹری جنرل جناب محترم احسن اقبال صاحب. اب میں بلا تاخیر جس شخصیت کو بلانے جا رہا ہوں، ہمارا سرمایہ، چیئرمین محترم عالم اسلامی رہے ہیں اور عالم اسلام کا سرمایہ ہیں، قائد اعظم محمد علی جناح کے اور میاں محمد نواز شریف صاحب کے جانثار ساتھی جناب راجہ ظفر الحق صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی خاتم النبیین. محترم قائدین کرام،
اور میرے بھائیوں، عزیزوں اور بہنوں، میں دل کی گہرائیوں سے آپ کو خوش آمدید کہتا ہوں، اور ہماری یہ خوش قسمتی ہے کہ تقریباً ایک ہفتے کے دوران یہ تیسرا موقع ہوگا کہ ہمارے قائد پاکستان میاں محمد نواز شریف صاحب سے ہم ان کی خود اپنی زبانی باتیں سنیں گے، اور اس کو دل کی گہرائیوں سے ہم اپنا حرز جاں بنائیں گے، اور ہماری کوشش اور خواہش ہوگی کہ ہم یکجان ہو کر انشاءاللہ تعالی ان کے پروگرام کے مطابق اس ملک کو آگے لے جانے کی کوشش کریں گے، اور ان مشکلات کی کوئی پرواہ نہیں کریں گے جو اس راستے میں ہمارے سامنے بچھائی جا رہی ہے۔ میں زیادہ لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، لیکن اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ آپ میں سے ہر ایک اس بات کا مستحق ہے کہ اسے مبارکباد دی جائے، اسے خوش آمدید کیا جائے، اور یہ آئندہ نسلوں کے لیے بھی ایک سبق ہوگا کہ جو پارٹی مشکل ترین حالات میں یکجان ہو کر کھڑی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو کامیابی عطا فرمائیں گے، اور یہ ملک انشاءاللہ تعالیٰ ترقی کرے گا، اور میاں نواز شریف صاحب کی قیادت میں آگے بڑھے گا، نہ صرف اس خطے میں بلکہ پوری دنیا کے اندر۔ میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو اور ہماری قیادت کو مستحکم رکھے، انہیں صحت عطا فرمائے، اور ہماری دعا ہے کہ وہ بہت جلد ہمارے درمیان فزیکلی موجود ہوں تاکہ ہم ان کے ہدایات کے مطابق آگے بڑھ سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ بہت شکریہ راج صاحب۔ اب بلا تاخیر وہ شخصیت جس کے ہم بھی عاشق ہیں، آپ بھی عاشق ہیں، جس کا عالم اسلام عاشق ہے، جس کا پورا پاکستان عاشق ہے، ہمارا فخر، ہمارا سرمایہ، ہمارے قائد، وہ قائد جس نے پاکستان کو ایٹمی دھماکے کر کے اس قابل بنایا کہ ہم بھارت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالیں، وہ قائد جس پر ہم سب قربان، میرا قائد اور آپ کا قائد میاں محمد نواز شریف۔ ہے جی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ محترم راجہ ظفر الحق صاحب، شاہد خاقان عباسی صاحب، محترم خواجہ محمد آصف صاحب، جناب رانا ثناء اللہ صاحب، معافی چاہتا ہوں میں بھول گیا، جناب حسن اقبال صاحب، معزز ممبران پارلیمنٹ اور معزز ممبران صوبائی اسمبلی، معزز ٹکٹ ہولڈر صاحبان، مجھے آج بہت خوشی ہے کہ میں آج آپ سب سے مخاطب ہوں۔ بڑی شدید خواہش تھی کہ میں آپ سے بات کرتا، کافی عرصہ ہو گیا کہ میں نے آپ کو دیکھا ہے، ملاقات ہوئے بہت عرصہ ہو گیا ہے، جب سے آپ ممبر منتخب ہوئے ہیں قومی اسمبلی کے یا صوبائی اسمبلیوں کے یا پھر سینٹ کے بھی، تو میرا خیال ہے کہ بہت ہی کم آپ سے میری ملاقات ہوئی ہے، یا شاید نہیں ہوئی ہے، کیونکہ میرا وقت زیادہ جیلوں میں گزرا ہے، اور مریم بھی آپ کے ساتھ یہاں پہ بیٹھی ہے، تو وہ بھی جیلوں میں کافی وقت گزار چکی ہے، اور پھر یہاں پہ شاہد خاقان عباسی صاحب بھی ہیں، یہاں پہ
ہمارے رانا ثناءاللہ صاحب بھی موجود ہیں، اور بھی دیگر ہمارے دوست اور ساتھی یہاں پہ موجود ہیں جن کا کافی وقت جیلوں میں گزرا ہے۔ تو مجھے سمجھ نہیں آتی کہ پاکستان کے اندر کیا نظام ہے، اور اس پاکستان کو کیا تھا اور کیا سے کیا بنا دیا ہے۔ آپ تو سب بڑے باشعور لوگ بیٹھے ہوئے ہیں یہاں پہ، آپ سے زیادہ شعور رکھنے والا کون ہے سیاست کے میدان میں؟ آپ بھی سوچتے ہوں گے، میرا خیال سوچتے تو ہوں گے، اور سوچنا چاہیے بھی۔ آپ میں سے کئی ایسے بھی خواتین و حضرات ہیں جو بہت دیر سے سیاست کے میدان میں ہیں، پاکستان کے عوام کی خدمت کا فریضہ یا بیڑا آپ نے اٹھایا ہوا ہے، آپ کے کندھوں پہ ایک ذمہ داری کا بوجھ ہے۔ تو آپ بھی تو سوچتے ہوں گے نا، یہ پاکستان بھائی، یہ کیا ہوتا ہے پاکستان کے اندر کہ کبھی یہاں پہ ایک نظام ہوتا ہے، پھر اس کو ختم کر کے دوسرا نظام آ جاتا ہے، اس کو ختم کر کے کوئی تیسرا نظام آ جاتا ہے۔ تو یہ پاکستان کا آئین ہے جس کو آپ بھی کئی دفعہ پڑھ چکے ہوں گے، میں بھی پڑھ چکا ہوں کئی دفعہ، پاکستان کے قوانین کو بھی کئی دفعہ پڑھ چکا ہوں میں۔ تو اس آئین کے مطابق نہ پارلیمنٹ کو چلنے دیا جاتا ہے، نہ عدلیہ کو چلنے دیا جاتا ہے، اور نہ ہی اپنا پاکستان کے کئی دوسرے ادارے ہیں ان کو چلنے دیا جاتا ہے، اور ایسی کچھ طاقتیں ہیں جو اس پہ مکمل طور پہ حاوی ہو جاتی ہیں۔ آپ زیادہ دور نہ جائیں، 2017 میں یہ پاکستان کی خدمت کا ہم اپنا جو ہے وہ فریضہ انجام دے رہے تھے، اور میں ہی اس فریضے کو ہیڈ کر رہا تھا، پاکستان کا وزیر اعظم تھا۔ یک کیا ہو گیا بھائی، کیا ہوا کہ مجھے بالکل مکھن سے بال کی طرح سے نکال کر تو باہر پھینک دیا گیا۔ کچھ آپ کو سمجھ آتی ہے تو آتی ہوگی، مجھے تو سمجھ نہیں آتی، اور اگر آپ کو سمجھ آتی تو آپ مجھے سمجھا دیں۔ لیکن یہ حقیقت ہے، یہ حقیقت ہے، اور پھر ایک وزیر اعظم کو آپ نکال رہے ہیں۔ کوئی معقول وجہ ہو تو بھائی میں بھی کہوں جناب بالکل معقول وجہ تھی، مجھ سے یہ اگر سلوک ہوا ہے تو یار اس کے پیچھے ایک بیک گراؤنڈ ہے، معقول جواز ہے، جسٹیفیکیشن ہے، معقول ریزن ہے، اور جس کو کہ جھٹلایا نہیں جا سکتا۔ تو میں کہتا جی کہ ٹھیک ہے، اس میں اپنا میرا بھی قصور ہے بھائی، میں بھی مجرم ہوں، اور میں بھی آنسریبل ہوں۔ تو اگر یہ فیصلہ میرے خلاف آیا تو ٹھیک ہے بھائی، مجھے اپنے کیے کی سزا ملی ہے۔ لیکن کیا یہ بات آپ کی سمجھ میں آتی ہے کہ ایک شخص کو اس لیے آپ وزارت عظمیٰ کے منصب سے آپ نکال باہر کریں کہ اس نے اپنے بیٹے سے تنخواہ نہیں لی، کہ اس کے پاس ایک اقامہ تھا، اور اقامہ بھی مجھے کیا ضرورت تھی بھائی اقامے کی؟ اگر 1999 میں مشرف کا مارشل لاء نہ لگتا، 2000 میں پاکستان سے باہر ہمیں نہ بھیجا جاتا، تو بشمول فیملی، ساری فیملی، تو مجھے بتائیں مجھے کیا ضرورت تھی کسی جگہ کا اقامہ لینے کی؟ تو وہاں رہنے کے لیے تو ایک اقامہ لازمی تھا، جو کہ سعودی عرب جانے کے فوراً بعد جو ہے ہم نے بنوایا۔ تو اس کے بعد پھر
पाकिस्तान तो 7 साल मुझे नहीं आने दिया गया, और आप इस बात के गवाह हैं। 7 years, 2000 में मैं जाता हूं, 2007 में वापस आता हूं। पहले आने की कोशिश की, एयरपोर्ट को सील कर दिया, पिंडी शहर को सील कर दिया, सारी सड़कों को सील कर दिया, आप लोगों को घरों में नजर बंद कर दिया, आप लोगों को एयरपोर्ट पे नहीं आने दिया। उसके बाद फिर मुझे वापस भेज दिया गया, और पूरे जहाज खड़ा था। 7 जो है वो 777, उसमें मैं अकेला बैठा हूं, और मुझे सऊदी अरेबिया दोबारा जद्दा भिजवा दिया गया। और फिर जाहिर फिर मुझे कहते हैं कि इकामा क्यों था आपके पास? तो क्या मैं इकामा के बगैर फिर मैंने बाहर रहना था? तो मैंने उससे पहले तो जिंदगी में कभी मेरे पास कोई इकामा नहीं था। ये पहला मौका है कि मेरे पास इकामा था, और उसमें इकामा था जनाब, बेटे से तनख्वाह नहीं ली। भाई नहीं ली मेरी मर्जी, नहीं ली मेरी मर्जी। ये कौन सी वजह है भाई? क्या जवाज है? क्या मुझे वजारत उज़्मा की सीट से, मनसब से निकाल के बाहर कर दें, और आज मुल्क का ये हशर करें जो आप देख रहे हैं, जो आपकी आंखें देख रही हैं, मैं देख रहा हूं, आप भी देख रहे हैं। आप तो बड़े बाशऊर लोग यहाँ बैठे हुए हैं ना। आप जरा बता दें मुझे कि 2017 का पाकिस्तान आज 2020 के मुकाबले में कैसा लगता है आपको? कैसा लगता है आपको? मैं जानना चाहता हूं। आज पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम को वो पाकिस्तान जो 2017 का पाकिस्तान था, आज ये तब्दीली वाले पाकिस्तान के मुकाबले में कैसा लगता है? ये तब्दील शुदा पाकिस्तान आपको अच्छा लगता है? 22 करोड़ अवाम, पाकिस्तान के मेरे 22 करोड़ अवाम, मुझे बताओ, या वो पुराना पाकिस्तान आपको अच्छा लगता है? ये बड़ी सोच विचार करने वाली बातें हैं भाई। इस दौरान क्या हशर बरपा हुआ है इस मुल्क में या नहीं हुआ? आज कौन सी ऊंट रे ऊंट तेरी कौन सी कल सीधी? आज कौन से काम ठीक हो रहे हैं? कौन से शोबे में ठीक हो रहे हैं? किस सेक्टर में ठीक हो रहे हैं? किस फील्ड में ठीक हो रहे हैं? पूछो किसी से, जाके काश्तकार से पूछो, वो सुकून की नींद सोता है? किसी सनतकार से पूछो, वो रात को सुकून की नींद सोता है? किसी मजदूर से पूछो, उस पे क्या गुजर रही है? किसी सरकारी अफसर से पूछो, ईमानदार सरकारी अफसर से पूछो, उस पे क्या गुजर रही है? वो किस हाल में है? वो जिंदा है या मर रहा है? दिन रात उसको फिक्र खाए जा रही है कि मेरा और मेरे बच्चों का क्या मुस्तकबिल होगा। भाई ये सूरत हाल 2017 में नहीं थी, 2016 में नहीं थी, उससे पहले नहीं थी। हाँ, 2013 में जब हम आए तो पाकिस्तान में लोड शेडिंग अरूज पर थी। हाँ, जब हम आए 2013 में पाकिस्तान में दहशतगर्दी अरूज पर थी। आप विटनेस हैं इस सब बातों के। आप तो असेंबली के अंदर बैठे हुए थे, और जो असेंबली से बाहर जो टिकट होल्डर्स जो नहीं इलेक्शन जीत सके, वो भी इस बात का मुशाहिदा कर रहे थे। आप तो बहुत अच्छी तरह जानते हैं। और फिर मैं 2018 से लेके इस बात का खुद मुशाहिदा करता रहा हूं। जब मैं जेल में था, मैं मुशाहिदा करता रहा हूं, देखता रहा हूं। तो मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि पिछले 2017 से लेके 2020 तक हालात यकसर बदल गए। और फिर देखें कि आज मैं पूछ रहा था आपसे, गरीब मजदूर है जो बेचारा, ये जो कल सरकारी अफसरों ने जो जो प्रोटेस्ट किया है, एहतजाज किया है, भाई
उन्होंने उनके जज्बात को कोई आज समझ रहा है? इस हुकूमत से तो मुझे कोई तवक्को नहीं है, लेकिन कम से कम मैं जरूर समझने की कोशिश कर रहा हूं, और आपको भी ये समझने की कोशिश करनी चाहिए। उनको आज 2 वक्त की रोटी मुयसर नहीं है, 2 वक्त की रोटी मुयसर नहीं है। मैंने अपने लोगों को कहा, मैंने कहा देखो यार, मुझे कुछ सही बना के दो। मैंने पिछली दफा भी कहा था, मैंने कहा कि यहाँ पे ऐसे भी लोग हैं, ऐसे घर हैं जो अब रोटी जो है वो पानी के साथ, उसमें चाहे मिर्चें मिला लें या नमक मिला लें, पानी डुबो के रोटी का नवाला खाते हैं। जब नौबत यहाँ पहुंच जाए, मेरा और आपका फिर मैं समझता हूं कि चैन से बैठना हराम हो जाता है। ये किसी तरह से भी हम फिर अपने आप को जो है वो जस्टिफाई नहीं कर सकते कि हम चैन से बैठे रहें और लोग पानी के अंदर अपना निवाला डबो के तो खाना खाएं और अपने बाल बच्चों का पेट भरें। मेरा ख्याल है कि फिर जब तक कि आप इनकी जिंदगियों के लिए सुधारने के लिए, उनके बच्चों की जिंदगियों के मुस्तकबिल को सुधारने के लिए जब तक आप बाहर नहीं निकलेंगे, या मैं नहीं बोलूंगा, आप नहीं बोलेंगे, आवाज नहीं उठाएंगे, तो सबसे बड़े मुजरिम पर हम होंगे, गुनाहगार भी हम होंगे। ये फर्क देखें पिछले 2-2.5 सालों में कितना कितना पैदा हो गया है। और ये कहते थे कि हम जनाब, जिन्होंने कहा था कि हम 1 करोड़ नौकरियां देंगे, अवाम को 1 करोड़ नौकरियां देंगे, उन्होंने 1.5 करोड़ लोगों को बेरोजगार कर दिया है। ये मैं आपको सही कह रहा हूं, मैं आपको ये मैं जो फिगर्स बता रहा हूं, ये मैं सोच समझ के मशवरा करके, इक्तिसादी मशीरों से मशवरा करके, डार साहब भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे मैंने बात करके मशवरा करके, क्योंकि वो भी इसमें बहुत ज्यादा उनका मुताला है, तो पूछ के मैं सारा कुछ मैं आपको बता रहा हूं। ये कहते थे हम 50 लाख घर देंगे, 50 लाख घर देंगे। मुझे कोई बताए आज पाकिस्तान में कोई यहाँ पे 22 करोड़ आदमियों में से कि किसी को कोई एक घर भी मिला है, या इन्होंने कोई एक घर भी बना के किसी को पेश किया है? 50 लाख 5 सालों में। ओ भाई, ऐसे ऐसे मुल्क, तरक्की याफ्ता मुल्क जो 20-20 सालों से, 30-30 सालों से जो घर बनाने में लगे हुए हैं, उन्होंने आज तक 50 लाख नहीं बना सके। ये 50 लाख घर 5 साल में बना के दे देगा। मुझे समझ नहीं आती, इन्होंने इतने बड़े बड़े वादे किए और खोदा पहाड़ और निकल रहा है चूहा। और हर बात पे यू टर्न, हर बात पे यू टर्न, हर बात पे यू टर्न। हम कर्जे नहीं लेंगे, हम मर जाएंगे, IMF से कर्जे नहीं लेंगे, लिए कर्जे। हम खुदकुशी कर लेंगे कर्जे लेने से पहले, खुदकुशी तो कोई नहीं हुई, कर्जे ले लिए बहुत। और उसके बाद कर्जे लेने के बावजूद रुपए की कदर को मिट्टी में मिला दिया है। हमारे जमाने में द रुपी वॉज स्टेबल, द रुपी रिमेन स्टेबल। 100 रुपए का रुपया था जब हमने भाग दौड़ संभाली है मुल्क की। और जब मुझे निकाला गया तो 103 रुपए या 104 रुपए था। क्यों डॉक्टर साहब? 104, डॉक्टर साहब कहते 104 रुपए का था। 4 सालों में रुपए की कदर सिर्फ 4 रुपए गिरी, 4 रुपए। और अब पिछले 2.5 सालों में कितना बताएं जरा? 65 रुपए पिछले 2 सालों में गिरा है। 65 रुपए। यहां लंदन में
آج کل جو پاؤنڈ ہے، پاؤنڈ ہمارے زمانے میں تو کوئی 120 کے لگ بھگ آ گیا تھا، 120، 120 جی، 120 کا ایک پاؤنڈ تھا جہاں اس وقت میں یہاں پہ رہتا ہوں، آج 225 کا ہے، 225۔ یہ فیکٹس ہیں بھائی، یہ ریکارڈ کی بات ہے۔ پاکستان کا کیا حشر برپا کر دیا بھائی، کسی کو اس کا ادراک ہے؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کسی کو واقعتاً اس کا ادراک ہے؟ اگر ہے تو پھر ہم پہ کیوں نہیں کوئی جوں رینگتی؟ ہمیں تو بے چینی جو ہے نا وہ ہو جانی چاہیے تھی۔ پاکستان کے عوام، میرا خیال کل جو جیسے انہوں نے وہاں پہ اسلام آباد میں جو کیا ہے مظاہرہ، وہ ایک منہ بولتا ثبوت ہے کہ لوگ کس قدر تنگ ہیں۔ میں ابھی آپ کو یہ بتانے لگا تھا کہ یہ صورتحال جو اس وقت میں نے لڑکے کو کہا تھا، میں نے کہا یہ کاغذ تو بناؤ یار، یہ اس نے بنایا تو ہے لیکن میں نے کہا ابھی مجھے مزید تفصیل چاہیے۔ یہ کیا ہے؟ لکھتا ہے کہ ایک بندہ، اب مجھے پتہ نہیں آپ میں سے کئی بندے زیادہ سمجھتے ہوں گے، آپ موقع پہ ہیں، کہ ٹیلی فون کے اوپر میں نے فیکٹس فگرز لیے ہیں اور میں نے ابھی اس کو سرسری طور پہ دیکھا ہے۔ اس کی جس کسی کی تنخواہ 20,000 روپے ہے، 20,000، جو منیمم ویجز شاید ہیں اس سے بھی کم ہے لوگوں کی، تو یہ میں ایک بہت ہی اپنا پرائیویٹ سیکٹر کا جو ایک گارڈ ہوتا ہے، گارڈ، اس کی تنخواہ کی بات کر رہا ہوں، یا جو آپ سمجھ لیں کہ جو ایک نائب قاصد ٹائپ جو بندہ ہوتا ہے اس کی تنخواہ ہے۔ اس کے کچن کا ماہانہ خرچہ لکھا ہوا ہے جو 12,000 روپیہ، بجلی پانی گیس بل کا خرچہ، میں نے اس کو کہا، میں نے کہا وہ ہے اپنا تقریباً 3,000 روپیہ، اور اس کے بعد پھر بچوں کی پڑھائی کا خرچہ ہے، آمد و رفت جس کے پاس کوئی موٹر سائیکل ہوگی یا جو موٹر سائیکل نہیں ہے تو بسوں میں جاتا ہے، کسی جگہ رکشہ میں جا کے بیٹھ جاتا ہے، اور پھر اور ان بسوں میں جاتا ہے جو ہم نے میٹرو بسیں بنائی ہیں جس کا کرایہ غالباً 20 روپے ہے، تو وہ 20 روپے کرایہ جو نہ ہونے کے برابر ہے، بہت کم ہے۔ افسوس تو اس بات کا کہ انہوں نے اورنج ٹرین کو بھی روک دیا ہوا ہے، وہ بھی عمران خان کے بغض کا شکار ہو گئی ہے، ورنہ وہ بھی آج وہ رواں دواں ہوتی، غریبوں کی خدمت کر رہی ہوتی، لیکن اس کو انہوں نے اس کا گلا گھونٹ دیا ہے، چلنے نہیں دیا، اس کا بھی گلا گھونٹ کے رکھ دیا ہے۔ اور اپنی جو وہاں پہ پشاور میں میٹرو بس بنائی ہے انہوں نے، BRT، اس کی اتنی لاگت بڑھ گئی ہے کہ مجھے سمجھ نہیں آتی، اور کہ بھی یہ کس طرح سے اس کو پیسے دیتے جاتے رہے ہیں۔ وہاں پہ اس کی جو ہے وہ کورٹ کے اندر اس کو رکوا دیا ہے، کیس کو رکوا دیا ہے۔ جب سب ٹھیک اگر ہے تو کیس کو کیوں رکوا دیا آپ نے؟ اس میں مجھے یاد آ رہا ہے کہ فارن فنڈنگ کیس کو رکوانے کے لیے انہوں نے اپنا کئی جگہوں پہ گئے ہیں کہ اس کی سنوائی نہیں ہونی چاہیے۔ بھئی اگر آپ کے دامن صاف ہے، ہاتھ صاف ہے، تو کیوں رکوا رہے ہیں آپ؟ آنے دیں، چلنے دیں۔ ہمارے معاملات میں تو اس ٹیم کے اندر جو JIT تھی، اس میں تو اپنا ISI کا نمائندہ بھی بیٹھ گیا تھا، اس کے اندر تو ملٹری انٹیلیجنس کا بندہ بھی بیٹھ گیا تھا۔ یہاں پر انکوائری نہیں چلنے دی جاتی، اور پھر JIT نے جو پیش کیا ہمارے خلاف وہ آپ کے سامنے ہے۔ اچھا، اگر اذان 2 منٹ خاموش ہو جاتا ہوں، اذان ہو جائے اس کے بعد پھر ہم شروع کرتے ہیں۔
ذرا چپ چپ کرو. تو میں آپ کو بتا رہا تھا، یہ سامنے مشاہد صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مشاہد اللہ ہیں. مشاہد صاحب السلام علیکم. مجھے پتہ لگا کہ اپنا آپا نجمہ حمید بھی آئی ہوئی ہیں. میرا ان کو بھی سلام. سینئر ترین ہماری ماشاءاللہ وہ پارلیمنٹیرین ہے، تو میرا ان کو بھی سلام. باقی بھی معزز خواتین ممبران کو بھی سلام. تو تہمینہ آپا کو بھی بہت سلام. میں عرض کر رہا تھا کہ یہ ہے وہ آمد و رفت کرایہ دوائی کتابیں جو 34,000 روپے بن جاتا ہے. اب آپ مجھے بتائیں کہ 20,000 روپے آدمی جو کماتا ہے تو وہ 34,000 روپے کا خرچہ کہاں سے کرے گا؟ یہ بڑی سوچ بچار والی باتیں ہیں. اور کل اگر وہ وہاں پروٹیسٹ کرے تو کہ بھائی کوئی اس میں حیرانگی والی بات نہیں ہے. ان کے ساتھ بہت ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے. میں آج اپنی تقریر کو بہت لمبا نہیں کرنا چاہتا، لیکن میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ بڑے ڈیفائننگ مومنٹ سے ہم گزر رہے ہیں. یہ ڈیفائننگ مومنٹس ہیں. ڈیفائننگ مومنٹس آپ مجھ سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں. پاکستان کے اندر ہمیں رہتے ہوئے مجھے تو 70 سال ہو گئے ہیں، کیونکہ میری عمر جو ہے وہ 70 سال ہو گئی ہے، اور اس سے بھی زیادہ عمر کے لوگ ہیں. اور پھر آج تک پاکستان کے اندر جو ہے جو اصل پرابلم ہے پاکستان کی، جس کی وجہ سے آج اس قوم کو 22 کروڑ عوام کو یہ دن دیکھنا پڑ رہا ہے، اس کے اصل کازز، اصل وجوہات یا روٹ کاز جو ہے، مسئلے کی جڑ، اس کی آج تک جو ہے نا کسی نے اس کو ڈائگنوز نہیں کیا. اگر کیا بھی ہے تو اس پہ بات کبھی نہیں ہوئی. لیکن میں سمجھتا ہوں، میں ایک پاکستانی ہوں، اور میرا پاکستانی ہونے کی حیثیت سے میرا حق ہے، میرا فرض ہے کہ میں اس کو آئیڈینٹیفائی کروں. اور میں نے اس کو آئیڈینٹیفائی کرنے کا فیصلہ کر کے، سوچ سمجھ کر، میں نے 20 سپٹمبر کو اے پی سی کے سامنے اپنی گفتگو کی تھی. آل پارٹیز کانفرنس کے سامنے میں نے کھل کر پاکستان کے اس روٹ کاز کا میں نے ذکر کیا تھا کہ اصل میں مسئلہ کیا ہے، کہاں ہے خرابی، اور جڑ کیا ہے خرابی کی. اس کو میں نے آئیڈینٹیفائی کیا تھا، اور میں اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہیں رکھنا چاہتا. نہ مجھے ایمبیگوٹی رکھنی آتی ہے اور نہ میں رکھنا چاہتا ہوں. میں نے بالکل صاف طریقے سے، شفاف طریقے سے بات قوم تک پہنچائی. اور اگر مسائل پہ آج بھی کھل کے بات نہیں ہوگی، کیا ہم اپنے اگلی نسلوں کو دے کر جائیں گے؟ کیا دیں گے آپ کیا دیں گے؟ کہ ہم سب خدا نہ خواستہ کوئی کرائے کے ممبر ہیں کہ ہم اپنا ہر اس کام کے لیے ووٹ دینے کے لیے اپنا ہاتھ کھڑا کر دیں گے جو پاکستان کے مفاد کے خلاف ہوگا، جس میں پاکستان کا مفاد دور دور تک نظر نہیں آئے گا؟ یہ ایسا نہیں ہو سکتا بھائی، ایسا نہیں ہو سکتا. ہم غلام بن کے اس ملک میں نہیں رہ سکتے. ہم کوئی گائے بھینسے نہیں ہیں، بھیڑ بکریاں نہیں جو ہے ہانکنے کے لیے جہاں مرضی چاہو لے جاؤ. نہیں، اگر ایسا آج تک ہوتا رہے تو آئندہ ایسا نہیں ہوگا. آپ نے اپنے دل سے عہد کرنا کہ آئندہ ہم نہیں کریں گے ایسا. ہم اپنی اگلی نسل اپنے دشمنوں کے حوالے نہیں کر سکتے، ان کو تباہ و برباد نہیں کر سکتے. یہ نہیں ہوگا، آئندہ نہیں ہوگا. میں کہتا ہوں نہیں ہوگا. انشاءاللہ ہم پاکستان کو ایک باعزت ملک بنائیں گے، باوقار ملک بنائیں گے. اور وہی راستہ ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں، جو میں نے
सितंबर को एपीसी के सामने बताया था, वही है रास्ता जो पाकिस्तान को बाइज्जत बनाएगा। ये नए पाकिस्तान की बात करने वाले कि सबज पासपोर्ट की इज्जत करवाएंगे जी, सबज झंडे की इज्जत करवाएंगे, हम पाकिस्तान को एक बावकार मुल्क बनाएंगे। जो माफिया मांग रहे हैं, $1-1 बिलियन जाके दूसरे मुल्कों से हाथ फैला के, झोली फैला के मांग रहे हैं, ये पाकिस्तान को बाइज्जत बनाएंगे? ये सबज पासपोर्ट को इज्जत दिलाएंगे? और सबज पासपोर्ट को अल्लाह के फजल करम से इज्जत तो हमने एक मर्तबा नहीं, कई मर्तबा दिलाई है। अगर उस ट्रैक पे हम चलते रहते, हमें डिस्टर्ब ना किया जाता, आज पाकिस्तान तरक्की की बुलंदियों को छू रहा होता। सबज पासपोर्ट की इज्जत उस दिन हुई थी जब पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे। सबज पासपोर्ट की इज्जत उस वक्त हो रही थी जब मुल्क में मोटरवेज बन रहे थे। आज आप पाकिस्तान के तूलो अर्ज से यहाँ पे आके बैठे हुए हैं, बताएं किसने पेशावर से लेके आज रहीम यार खां तक, और फिर रहीम यार खां से सक्कर तक 6 लेन मोटरवे बनाई है? किसने बनाई है? ये हजारों किलोमीटर का फासला, ये मोटरवे किसने तामीर की है? ये अपना तब्दीली वालों ने, या ये जो आप लोगों ने अल्लाह के फजलो करम से एक सेक्टर बीच में रह गया जो सक्कर से हैदराबाद तक, अगर हम रहते, मुझे परमिट पे और तनख्वाह ना लेने पे ना निकाला जाता, मैं वो भी मुकम्मल करके जाता। वो भी मुकम्मल कर लेते हम 2018 तक, और फिर कराची हैदराबाद तो पहले ही मुकम्मल हो चुका हुआ है। और मेरा मंसूबा था कि हम कराची हैदराबाद के लिए एक अलहदा मोटरवे भी बनाए, नेशनल हाईवे के अलावा एक अलहदा मोटरवे बनाए। हमने गवादर से काम शुरू किया और उसको कोयटा तक ले गए, और कोयटा से अब डेरा इस्माइल खान और इस्लामाबाद को मिला रहे हैं। आपको शायद मालूम होगा, नहीं तो जाके देखें। आपको यहां से इस्लामाबाद से डेरा इस्माइल खान और कोयटा तक की जो मोटरवे है, हाईवे जो है, वो आपको बनती हुई नजर आ रही होगी। जाके पूछे उनसे, चित्राल के लोगों से, वो बेचारे एक्सीडेंट्स में मर जाते थे, ऊपर चोटी से नीचे गाड़ियां उतरती थी और लुढ़क कर नीचे दरिया में गिर जाती थी। आज वहां पे हमने अरबों रुपए खर्च करके, हमने 2017 में हमने उसको अल्लाह के फजलो करम से 26 अरब रुपया मजीद देकर उसको मुकम्मल किया। जाके पूछो, उनसे पूछें आप, चित्राल वालों से जाके, कि वो आज किस हाल में अपनी जिंदगी बसर कर रहे हैं। वो पिछले 70 सालों का मंसूबा, 70 कह रहा हूं, 50 सालों का मंसूबा जो बन ही नहीं रहा था, जो मुकम्मल होने का नाम ही नहीं लेता था, आज अल्लाह के फजल करम से मुकम्मल हो चुका है। भाई, मैंने तो अभी एटमी प्रोग्राम का जिक्र किया, वो तो दिफा का मामला है, और मैं रोज तस्वीरें देखता रहता हूं। ये आपकी इस मोटरवे पे हमारे जेट उतरते हैं, फौजी जहाज उतरते हैं, हमारे ये एयरफोर्स के जहाज लैंड करते हैं और टेक ऑफ करते हैं। आपने शायद कल भी पढ़ा होगा कहीं, मैंने भी पढ़ा है। और उसके बाद फिर ये जेएस थंडर जो ये हमने बनाया, माशाल्लाह, नवाज शरीफ के दस्तखत है, उस साथ हमने मुआहदा किया था, हमने बनाया अल्लाह के फजल से। उसके बजाइल प्रोग्राम अल्लाह के फजल करम से हमने अपने दौर में इसको अरूज पर लेके गए, और हम ही ने अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान को दिफाई लिहाज से और दिफा में जितना बजट दरकार होता था हमने दिया। और फिर मैं ही समझता हूं कि जहां तक पाकिस्तान के दिफाई जरूरियात का ताल्लुक है, हमने उसको दिलो जान के साथ जो है वो पूरा करने की कोशिश की। और फिर लेकिन इसलिए कि हमारी फौज जो है दुनिया की एक बेहतरीन फौज बने,
लेकिन हमारी फौज दुनिया की बेहतरीन फौज तभी होगी जब जिस आइन की हमने अभी बात की है उस आइन की पासदारी करें। और मुझे बड़ी खुशी है कि फौज का बहुत बड़ा हिस्सा जो है, फौज का बहुत बड़ा हिस्सा, ओवरवेलमिंग हिस्सा जो है, वो आइन की पासदारी करता है। चंद लोग हैं इस पाकिस्तान की 70 साल तारीख में, सिर्फ चंद लोगों ने बाकी अफवाज को भी बदनाम किया है, और फिंगर टिप्स में वो नाम, फिंगर टिप्स पे। और अगर वो फौज तो ये है जिसकी मैं बात कर रहा हूं, पाकिस्तान की फौज जो अपने इस अहद की पासदारी करती है और उसकी पाबंद रहती है, लेकिन जो इससे बाहर निकलता है हमारी नजर में उसकी कोई इज्जत नहीं है। मैं बिल्कुल उसकी कोई इज्जत नहीं करता, और मैं ये समझता हूं कि बाकी फौज को भी वो बदनाम करते हैं। बाकी फौज के लिए भी बदनामी का बायस ये लोग बनते हैं जो हमें मंजूर नहीं है। मुझे अपना फौजी बहुत प्यारा है, मुझे पाकिस्तान के अफवाज पाकिस्तान के नौजवान के जवान के अफसर, छोटे बड़े अफसर बहुत अजीज हैं, लेकिन मुझे वो अफसर अजीज नहीं है जो इलेक्शनों के अंदर धांधली करते हैं, जो बक्सों में वोट एक बक्से से निकाल के दूसरे के बक्से में डलवाते हैं, जो हमारे आपको मालूम है, और आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो इलेक्शन जीत चुके थे, आरटीएस बंद करके आपको हरवाया गया और आपके बक्सों से वोट चोरी करके पीटीआई के बक्सों में डलवाया गया, आपके पोलिंग एजेंट्स को बाहर निकाल दिया गया। आप इसके विटनेस हैं या नहीं है? बोले यार, आप भी जरा हौसला बुलंद करके बताएं, इसके विटनेस हैं या नहीं है? अगर हैं तो मुझे आवाज आनी चाहिए कि मुझे अभी तक आवाज नहीं आई, बुलंद आवाज में बताएं विटनेस हैं या नहीं है। ये मुझे आवाज नहीं आनी चाहिए। इस पॉइंट पे वीडियो पहली वीडियो ये आपने वही बात मैं वो मुझे याद करा देना भाई। बस अगर वोट को इज्जत ना दी, सुन ले एक बार इनको बंद कराएं, जरा बंद करा दें। अगर वोट को इज्जत ना दी तो पाकिस्तान की भी रही सही इज्जत जाती रहेगी। ये मैं आपको बता रहा हूं, ना आपकी इज्जत करेगा, ना कोई आपको कोई अच्छी जगह फराहम करेगा, ना आपकी कोई रिस्पेक्ट होगी, ना ही हमारे अपनी नजरों में हमारी रिस्पेक्ट होगी। दुनिया तो बात की बात है, कोई आपके सब्ज पासपोर्ट की इज्जत नहीं करेगा, कोई आपके सब्ज परचम की, कोई आपके मुल्क को, आपको इसी तरह से आप बाहर जाएंगे, एयरपोर्ट पे उतरेंगे, आपके पासपोर्ट को देखेंगे कि आप इंतजार करें वहां बैठे। ये 70 सालों में हमने यही कमाया है, ये हमारी कमाई 70 सालों की। ये ट्रैक पे चल रहा था, ये मुल्क भाई ट्रैक पे चल रहा था। एटमी धमाके किए थे, हमें फारग ना किया जाता, ये पाकिस्तान की इज्जत बहुत बुलंद हो रही थी। पाकिस्तान मुआशी तरक्की कर रहा था, अभी पिछले चंद सालों की बात कर रहा हूं। अगर उसको करने दिया जाता, सी पैक अपने जो है अहदाफ हासिल करता, पाकिस्तान के अंदर खुशहाली आती, आज दुनिया आपको अप्रिशिएट कर रही होती। लेकिन हम फिर ट्रैक से उतर गए और आज $1 बिलियन के लिए, यानी $1 के लिए आप बाहर जाके मांग रहे हैं पैसे। आप मुझे बताएं, रुपया आपका नेपाल से भी ज्यादा नीचे गिर गया है, अफगानिस्तान से भी ज्यादा नीचे गिर गया है, श्रीलंका से भी ज्यादा नीचे गिर गया है। और यहाँ पर बाकी साउथ एशिया के अंदर सबसे, अगर जो पुअर करेंसी है, सबसे जो है वो
सस्ती करेंसी है तो वो पाकिस्तान का रुपया है, और उस रुपए ने आपको भी कंगाल कर दिया। आजकल आपको, यानी कि आप आंसू आंसू लोगों के निकलते हैं, आंसू मेरी बहनों के, भाइयों के, बुजुर्गों के, जिनके पास वसाइल नहीं है, वो देखते हैं हम बच्चों को पालें या इनको पढ़ाएं, इनको खाना खिलाएं या पढ़ाएं, भाई इनको रोटी खिलाएं या इनको दूध पिलाएं, और घर का किराया दें या फिर बच्चों की फीस दें। यहाँ हालात आते हैं, बाजार जाते हैं ना, बाजार आंसू निकलते हैं, जिसको पंजाबी में कहते हैं अथरू, अथरू निकलते, रोते हैं लोग, खवातीन रोती हैं जब सब्जी का भाव पूछती हैं, टमाटरों का भाव पूछती हैं, जब वो जाके ये खरीदती हैं जाके गंदम, आटा, और फिर जब बिजली का बिल आता है वो बेचारे दे हिट द रूफ कि किस तरह से हम ये बिजली के बिल पे करें, और फिर गैस का बिल आता है, वो बेचारा उसको समझ नहीं आती है मैं किधर जाऊं। और फिर आजकल जो पाकिस्तान के अंदर इनके दीगर अखराजात का ताल्लुक है, मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तानी लोग पता नहीं किस सब्र और किस हिम्मत के साथ गुजारा कर रहे हैं, और ये सारा जो है वो इसका बोझ वो बर्दाश्त कर रहे हैं। ये था वो नया पाकिस्तान जिसका सुनहरे ख्वाब दिखाए थे। लेकिन मैं आपको सलूट करूंगा जो आप बैठे हुए हैं, पाकिस्तान के अवाम ने इसके बावजूद उसके नारे को कबूल नहीं किया। इलेक्शन आप जीत चुके थे, आप जीते थे इलेक्शन, इसके बावजूद इलेक्शन आपने जीता, लेकिन जितवा उसको दिया गया, ये तब्दीली वाले को। भाई ये बहुत बड़ा आइन शिकनी की है आपने, बहुत बड़ी आइन शिकनी की है, ये नाकाबिले माफी जुर्म है। आपने आरटीएस को बंद करके आपने मुकम्मल तौर के ऊपर आपने सफाई की और हेरा फेरी की है, और इलेक्शन, पाकिस्तान के इलेक्शन के मैंडेट को चोरी किया, आपने मैंडेट को चोरी किया है, हमारे बक्सों को तब्दील करके आपने दूसरे बंदे को जितवा दिया है, आपको हरा के, आपको, जो आप बैठे हुए हैं, आपको हरा के। ये तो इतना बड़ा इन्होंने पता नहीं धांधली की, और उसके बावजूद ये ट्राइबल एरिया से एमएनएस को लेकर, सिंध से अपना एमक्यूएम को साथ मिलाकर, को बलोचिस्तान से दूसरी पार्टियों को साथ, छोटे छोटे 4-4 बंदे मिला के, सिर्फ 4 वोटों की बढ़तरी से, उसके बावजूद 4 वोटों की बढ़तरी से इन्होंने इमरान खान को वजीर आजम बनाया, 4 वोटों से। इतना कुछ करने के बाद, इतने बड़े पैमाने पे धांधली करने के बाद, और मांग तांग के वोट हासिल करने के बाद, बैग बोरो एंड स्टील करने के बाद, 4 वोटों की बढ़तरी से इमरान खान को वजीर आजम बनाया है, और उसने ये पाकिस्तान का हश्र कर दिया है। बताएं मुझे, आज आप हौसले बुलंद करें भाई, बुज़दिल आदमी की जरूरत नहीं है, किसी बुज़दिल आदमी की जरूरत नहीं है हमें। अगर कोई बुज़दिली का मुजाहरा करता है, वो बराए करम घर बैठ जाए, मुझे उसकी जरूरत नहीं है, इस कौम को उसकी जरूरत नहीं है, असेंबलियों में बैठने की गुंजाइश नहीं है उसके लिए। अगर आपने पाकिस्तान को बचाना है तो फिर थोड़ा सा दिल बड़ा करना होगा, थोड़ी सी बहादुरी दिखानी होगी, थोड़ी सी जुर्रत दिखानी होगी, और उठना होगा इसके खिलाफ उठना होगा, अपना आप बताना होगा अपनी कौम को भी और दुनिया को भी कि हम नाइंसाफी, जुल्म और टिरनी को हम कबूल नहीं कर सकते, किसी कीमत पे कबूल नहीं कर सकते। हम इसके खिलाफ खड़े हो गए, और उस वक्त तक खड़े रहेंगे जब तक ये जंग हम नहीं जीतते। ये आपको मेरे साथ ये वादा करना होगा, आज पाकिस्तान के अवाम आपका साथ देने के लिए तैयार है, आपके साथ कंधे से कंधा मिलाने के लिए तैयार है, वो आपके साथ खड़े होंगे, बशर्ते कि आप खुद अपने कदमों पे खड़ा होना सीखें।
اور لہذا بس اب بیٹھ جائیں. مجھے آواز آپ کی نہیں پہنچتی. میں آپ کے ہاتھوں سے دیکھ رہا ہوں کہ آپ نعرے بازی کر رہے ہیں. تو پھر اگر آپ نعرے بازی کریں گے آپ ضرور کیجئے, جب کوئی وقت آئے کیجئے, لیکن مجھے سمجھ نہیں آتی کہ کب ہو رہی ہے کب نہیں ہوتی, تو پھر میں مخلل پڑتا ہے. تو میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آج میں کس سے اس کا گلہ کروں, مجھے آپ بتائیں میں صرف اس کا ذمہ دار عمران خان کو سمجھوں یا جو اصل ذمہ دار ہیں ان کو ذمہ دار سمجھوں؟ بولے, آپ بتائیں. جو سمجھتے ہیں کہ صرف عمران خان کو ہی میں ذمہ دار ٹھہراؤں تو وہ بھی مجھے ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں, اور جو سمجھتے ہیں کہ نہیں اصل ذمہ داروں کو اس کا ذمہ دار قرار دینا چاہیے وہ بھی ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں. عمران بس عمران خان کو لانے والوں یہ عوام کا جذبہ دیکھ لیں. آپ اس سوغات کو جتنی جلدی ہو سکے لے جائیں. یہ سوغات ہمیں نہیں چاہیے, اس کو لے جائیں. اس نے پاکستان کی تباہی کر دی ہے اور اس نے پاکستانیوں کو پریشان حال کر دیا ہے. وہ بھوک سے مر رہے ہیں, ان کے بچے بھوک سے مر رہے ہیں, ان کا چولہا بجھ گیا ہے, 2 وقت کی روٹی ان کو نہیں ملتی کھانے کو آج, اور آٹا دال چینی آسمان سے باتیں کر رہے ہیں. اور پھر جو اس کے بعد چینی چور یا وہ بھاگ گئے ہیں یا ان کو بھگوا دیا گیا ہے کہ آپ یہاں سے چلے جائیں, نکل جائیں. دوائیاں آدمی کی پہنچ سے باہر ہیں. مریض پتہ نہیں کیا کر رہے ہوں گے, آج کس طرح سے دوائیاں خریدتے ہوں گے, آنسو نکلتے ہوں گے جب دیکھ رہے ہوں گے کہ ہمارا جوان بیٹا بیمار ہے, جوان باپ بیمار ہے, ماں بیمار ہے, دوائی کے لیے پیسے نہیں ہیں. اتنے بھی وہ اپنا, ایسے بھی پاکستان میں لوگ ہیں خوددار لوگ جو کسی کے آگے ہاتھ نہیں بلاتے. وہ کیا سوچ رہے ہیں آج, کس طرح سے زندگی گزار رہے ہیں؟ کبھی سوچا آپ نے 3 سال پہلے کیا یہ کیفیت تھی؟ آج پھر جنہوں نے یہ کیفیت پیدا کی ہے ان کو آج جواب دینا ہوگا. وہ قوم کے سامنے آ کے بتائیں, سلیکٹرز بتائیں کہ کیوں انہوں نے اس بندے کا انتخاب کیا اور ٹھوس دیا لا کے قوم کے سر پہ, ہمارے سر پہ لا کے اس کو جو ہے وہ سوار کر دیا. آپ کو بتانا ہوگا. لہذا میں آپ سے پوچھتا ہوں, پاکستانی قوم اب یہ سوال پوچھے, اور جب تک اس کا جواب نہ ملے اپنے گھروں کو آپ واپس نہیں جائیں گے, آپ آرام سے نہیں بیٹھیں گے, آپ چین سے نہیں بیٹھیں گے جب تک کہ آپ کو اس کا جواب نہیں مل جاتا. یہ میری آپ سے گزارش ہے. اگر آج پاکستان کو بدلنا ہے, اگر واقعی حقیقتاً آپ پاکستان کے اندر تبدیلی چاہتے ہیں, یہ ہے وہ تبدیلی جو آپ کو لانی پڑے گی. اس کے بغیر یہ ملک نہیں چل سکتا, اس کے بغیر یہ اسمبلیاں, یہ پارلیمنٹ نہیں چل سکتا, اس کے بغیر یہاں کی حکومتیں نہیں چل سکتی, اس کے بغیر غریب کا چولہا نہیں جل سکتا, اس کے بغیر پاکستان کا نظام نہیں چل سکتا. یہاں پہ اس کے بغیر پاکستان کی عدالتیں بھی نہیں چل سکتی, پاکستان کا کاروبار نہیں چل سکتا. یہاں ہر طبقہ جو ہے وہ پریشان رہے گا. لہٰذا اس کا آپ نے ہمیں جواب دینا ہوگا اور ہمیں جواب آپ سے لینا ہے. اس کے بغیر ہم بھی چین سے نہیں بیٹھیں گے. معیشت منہ کے بل گر گئی ہے, اور جیسے میں نے آپ کو کہا ہے
یہ جو لوگ اب مجھے کوئی بتائے, کوئی حساب دے, یہ جو بلین ٹری جو انہوں نے کہا تھا وہ کہاں ہے؟ اس کے اوپر جو پیسے لگے ہیں آپ کی خون پسینے کی کمائی ہے, وہ آپ کا حق ہے کہ آپ پوچھیں کہ یہ بلین ٹری کے پیسے کہاں گئے. بی آر ٹی جو بنائی ہے پشاور میں, اس کی لاگت یہ 3-4 بی آر ٹی جو پنجاب میں بنی ان سے بھی زیادہ ہے. ان کی اکٹھی رقم جو ہے اس سے بھی زیادہ پشاور کی بی آر ٹی پہ خرچ ہوا ہے. لیکن وہاں بسیں چل رہی ہیں, وہاں ٹوٹ پھوٹ ہو رہی ہے. اتنی رقم لگنے کے باوجود یہ آپ کا فرض بنتا ہے, حق بنتا ہے کہ آپ پوچھیں ان سے یہ چینی چور کیوں باہر بھاگ گئے, کیسے بھاگ گئے. اربوں خربوں آپ کا لے کر, آپ کے خون پسینے کی کمائی لوٹ کر وہ ملک سے باہر چلے گئے, ان کو جانے دیا. وہ آپ کا پیسہ ہے, آپ کا پیسہ, آپ نے وہ پیسہ واپس لینا ہے. مجھے بتائیں, مجھے تو تنخواہ پہ نکالنے والے ذرا مجھے بتائیں گے کہ عمران خان بنی گالہ کی منی ٹریل کب دے گا, کب رسیدیں لیں گے آپ عمران خان سے بنی گالہ پہ. اور کل تو بشیر میمن صاحب نے تو بہت بے نقاب کر دیا ان کی کرتوتوں کو, اور اس نے کہا کہ یہ ہے نیب جو کر رہا ہے. ہمیں کہا گیا کہ ہم یہ کریں, لیکن ہم نے انکار کر دیا. ہم نے کہا کہ یہ غیر قانونی ہے, یہ غیر آئینی ہے, اور نیب نے وہ سارا کچھ نیب کر رہا ہے. یعنی ساری اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ یہ پاکستان جو ہے یہ بربادی کی طرف جا رہا ہے. میں آپ کو بلکہ چھوٹی سی ایک فلم دکھانا چاہتا ہوں, چھوٹی سی ہے, 1.5 منٹ کی, 2 منٹ کی ہے, 4 منٹ کی طرف دیکھیں آپ کو کچھ اندازہ ہوگا کہ اس ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. دکھائیں جی آپ ذرا. مسئلہ کیا تھا؟ عمران خان صاحب کیا چاہتے تھے جو آپ ان کی مراد پوری نہیں کر رہے تھے؟ جو نیب نے کیا ہے وہی. ان سیاستدانوں سے متعلق آپ کو خود وزیر اعظم صاحب نے کبھی کوئی ہدایات دی کہ آپ یہ کریں؟ کافی سارے نام ہیں جو کہ میں نے کہا نا آپ کو سر دست مجھے یاد نہیں. شہباز شریف صاحب کے حوالے سے جی ہاں, کیا پرٹیکولر خواہش تھی جو عمران خان صاحب چاہتے؟ وہ جو آج کل چل رہی ہیں چیزیں, اچھا, پہلے بھی چلتی رہی ہیں. حمزہ شہباز اور دوسرے جو ان کا بیٹا ہے وہ سلمان شہباز, اور پھر ان کی پوری فیملی. نواز شریف اور مریم نواز کے حوالے سے کیا خصوصی خواہشات تھی ان کی؟ ایف آئی اے کی طرف سے کیا توقعات تھی؟ ایف آئی اے کے لیے ان کی توقعات تو ظاہر ہے جو ابھی پوری ہو رہی ہیں, ابھی بھی پوری ہو رہی ہیں, ابھی بھی ہو رہی ہیں. اور دوسرے جو ان کے جو داماد ہیں کیپٹن کیپٹن صفدر جو ہے, ان کے حوالے سے کہ بالکل ان کو تو بالکل جس طرح ہو رہا ہے ان کے ساتھ جو نیب کر رہا ہے. مطلب کیا پرٹیکولر اس وقت کیا کیپٹن صاحب کوئی احساسوں کا ایشو بنانا چاہتے تھے اس وقت؟ کیا یہ ایک کوئی تصویر آئی تھی, اس کے حوالے سے بھی ہو رہا تھا کہ یہ ٹیررزم کا کیس ہونا چاہیے. اچھا, یس. کیا سوشل میڈیا پہ کوئی سوشل میڈیا پہ کوئی تصویر تھی فرسٹ لیڈی کی, اس کے متعلق. اچھا, تو آپ نے کیا آپ کی رائے نہیں تھی؟ نہیں ہو سکتا. نہیں, یہ ٹیررزم کیسے ہو گیا؟ اچھا, ٹیررزم کیسے ہو گیا؟ ٹیررزم کی ایک ڈیفینیشن ہے قانون میں. اور وہ تصویر بھی ایک نارمل تصویر تھی. نارمل ایک تصویر تھی. اب اس میں ٹیررزم کیسے ہو گیا, کہاں سے آ گیا؟ تو پھر آپ سے کہا گیا براہ راست پہ ایکشن لیں, اور فلانے نے کیا ہے. میں نے کہا جی کس کا نام لیا گیا؟ مریم کا ہے؟ جی ہاں, ان کا جو سوشل میڈیا سیل ہے اس کے حوالے سے کہا گیا. میں نے کہا جی کس قانون کے تحت ہوگا, مطلب وی ہیو ٹو ورک اکارڈنگ ٹو لا. آخری میٹنگ جو وزیر اعظم عمران خان سے ہوئی اس میں کیا ہوا؟ وہ جو آپ وہ اس کا اینڈ کیسے ہوا, کیا ہوا؟ وہ خواجہ آصف کا, مریم نواز صاحبہ کی, مطلب پھر شہباز شریف صاحب کی, مطلب سب کی, تم نے یہ نہیں کیا, یہ نہیں کیا, یہ. اور ابراج گروپ والا معاملہ بھی آ گیا. ابراج گروپ والا, پھر وہ بہت زیادہ جذباتی ہو گئے. مجھے پہلے کہا گیا کہ جی آپ نے ایک میٹنگ ہے اور آپ پہنچ جائیں, اور جو ہے وہ امپورٹنٹ کیسز آف ایف آئی اے کی بات ہوگی. میں سارے امپورٹنٹ کیسز پہ لے گیا, لیکن سب سے زیادہ یہ کیس ڈسکس ہوا اور کے الیکٹرک کا ہوا. کون تھا میٹنگ میں؟ کون ہائیسٹ آفس؟ نہیں, پرائم منسٹر موجود. جی ہاں. تو جو ہے وہ یہی بات ہوئی کہ کے الیکٹرک تباہ ہو گیا اور یہ ہو گیا. میں نے کہا جی کے الیکٹرک کے پاس 87 بلین ہے سوئی سدرن کے,
یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ ہم نے ثابت کیے ہیں، اور ہم نے گورنمنٹ کو چٹھی لکھی ہے کہ 87 بلین لے لیں، اور انہوں نے کہا یہ وہ جو ہے وہ کمپنی تباہ ہو گئی ہے، کمپنی برباد ہو گئی ہے. میں نے کہا جی اب کس نے کہا ہے؟ پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ وہ کمپنی تباہ ہو گئی ہے. ویسے ابراج کی بات کر ابراج گروپ کی میں بات کر رہا ہوں. تو اب اس سے انویسٹیگیشن ایجنسی کا کوئی تعلق نہیں تھا. ویسے اگر وہ تباہ ہوئی ہے تو کوئی مجھے نہیں پتا کیوں ہوئی تباہ، لیکن پیسے بنتے تھے ان کی طرف، پیسے ان کی طرف بنتے تو تھے. عمران خان صاحب کیا چاہتے تھے؟ ان کے خیال میں کہ ایف آئی اے نے بہت خراب کیا کہ ان کے خلاف یہ انویسٹیگیشن نہیں ہونی چاہیے تھی. اچھا، خواجہ آصف صاحب کے حوالے سے کیا تھا؟ خواجہ آصف کا جو کیس تھا وہ بڑا عجیب سا کیس تھا کہ وہاں پہ کہ جی خواجہ آصف صاحب ایک کمپنی تھی دبئی کی جس میں وہ نوکری کرتے رہے ہیں، اینڈ ہی واز ڈیفینس اینڈ فارن منسٹر آف پاکستان، اور انہوں نے یہ آرٹیکل 6 کی خلاف ورزی کی ہے. وزیر دفاع تھے. وزیر دفاع تھے. تو آئین غداری کا پرچہ ہو گیا. غداری کا پرچہ. اب اس کی انکوائری کے لیے اب میں آپ کو بتاتا ہوں، مطلب میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ لیکن اس کے لیے ایویڈنس ہمیں چاہیے ہوتا ہے. نہیں، ایویڈنس تھا کیا؟ اویلیبل ایویڈنس کیا تھا؟ کچھ بھی نہیں. اور کیا گلا تھا اس میٹنگ میں؟ اور یہ جو ہے مسلم لیگ فیملی، جتنے بھی نواز شریف کی فیملی ہے، ان سب کو یہ کیا تم نے، یہ نہیں کیا، وہ نہیں کیا، ان کو چھوڑا، یہ کیا. کیا کہا بغیر اعجاز شاہ صاحب نے؟ انہوں نے کہا میں کورٹ جاؤں. تو میں نے کہا سر وہ کتنے جانا؟ نہیں یہ کیا بات تھی، میں کورٹ کیوں جاؤں، ٹنگے توڑ دو، یہ کر دوں. یہ دیکھ لیا جی، آپ نے سن لیا، یہ دیکھ لیا. آواز نہیں آ رہی جی، میری آواز جا رہی ہے؟ میری آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی، یہ ہے بشیر میمن صاحب جو گریڈ 22 کے افسر ہیں، یعنی سب سے بڑا گریڈ جو سرکاری افسروں کا ہوتا ہے، گریڈ 22 کے افسر ہیں. اور یہ وہ بتا رہے ہیں، یہ ڈی جی ایف آئی اے تھے اس وقت، کہ مجھے عمران خان نے کیا کہا. یعنی سب کچھ کہ دہشت گردی کا پرچہ بھی نواز شریف پہ، ان کی فیملی پہ دو، ان کی پارٹی کے لوگوں پہ دو، غداری کا بھی دو، اور کرپشن کا بھی دو. اور اس نے کہا جی کسی لحاظ سے کوئی بنتی نہیں ہے بات، نہ کوئی ثبوت ہے، نہ کوئی وجہ ہے، میں کیسے دے دوں؟ میں نے کسی قانون قاعدے کے مطابق چلنا ہے. تو اس نے کہا نہیں تم دو. اس نے کہا جی میں تو نہیں دے سکتا. اس نے اپنا یہ بندہ جو ہے بشیر میمن، اس کے بارے میں سنا ہے کہ یہ بہت ایماندار آدمی، اپ رائٹ ہے، انٹیگریٹی والا بندہ ہے اور آنےسٹ آدمی. اس نے کہا کہ جی میں تو یہ کام نہیں کر سکتا، اور اس کی بجائے انہوں نے وہی کام اس نیب سے لے لیا. نیب نے یہ کام کرنے پہ تیار ہو گئی، لیکن اس ایماندار افسر نے کہا جی کہ یہ بنتا ہی نہیں ہے تو میں نہیں کر سکتا، آپ نے نیب سے کروانا ہے تو نیب سے کرو. انہوں نے نیب سے کروا لیا. یہ ہے نیب کی بے ایمانیاں، اور نیب کی ون سائیڈڈ اکاؤنٹیبلٹی، اور نیب کی زیادتی اور ظلم اور ناانصافی. اور یہ کورٹس بھی کہہ چکی ہیں، لیکن کورٹس نے آج تک کبھی اس نیب کے قانون کو ختم کرنے کے لیے کوئی ایکشن نہیں لیا. اگر نیب ٹھیک نہیں ہے تو پھر کورٹس کو اس پہ عمل درآمد روکنا چاہیے تھا، لیکن ایسا ہوا نہیں ہے. تو میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اب شہباز شریف صاحب کو پکڑ لیا. شہباز شریف صاحب جس نے پنجاب کی اتنی خدمت کی، دن رات ایک کیا، اور اپنا سکون چھوڑا، اپنی نیندیں چھوڑ کر انہوں نے اپنے پنجاب کو سنوارا اور پنجاب کے لوگوں کی حالت کو بدلا. اس کو گرفتار کر کے ان کی انا کو تو بڑی تسکین پہنچی ہوگی، لیکن وہ تو انہوں نے کیا کیونکہ شہباز شریف ماشاءاللہ جب سے پیدا ہوا ہے اللہ کے فضل و کرم سے صنعت کار فیملی سے اس کا تعلق ہے. لیکن مجھے یہ بتائیں کہ جو بنی گالا کا جو مالک ہے عمران خان، اس کے ذرائع آمدنی کیا ہے؟ یہ بنی گالا کہاں سے بنا؟ اس کی زمین کہاں سے آئی؟ اور یہ جیسے میں نے پہلے بھی کہا کہ کہتے ہیں جی کو
पैसा इधर से आया, चेक इधर से उधर गया, उधर से फिर उधर चला गया, और उधर से फिर ये बनी गाला में आया। और उसके बाद जो हमारे साकिब निसार साहब, उन्होंने उनको क्लीन चिट दे दी। लेकिन ये कौम रसीदें मांगती है, रसीदें चाहिए, रसीदें। और जमान पार्क में जो घर बनाया है, आपको मालूम है ना, लाहौर के कई रहने वाले आप कुछ हैं, वो बताएं, जमान पार्क में उसने नया घर बनाया है, नई कंस्ट्रक्शन की है, जो करोड़ों रुपए से हुई है। कोई पूछे भाई ये कहाँ, इसकी रसीदें कहाँ से आया ये पैसा? ये पूछना बनता है, ये नहीं बनता। कहाँ से पैसा आया है, कहाँ है इसकी रसीदें? बताएं आपको। फॉरेन फंडिंग का फैसला कब आएगा? उसकी रसीदें भी मौजूद हैं, लेकिन फैसला कब आएगा फॉरेन फंडिंग का? अलीमा खान कब रसीदें देगी? कब रसीदें मिलेंगी अलीमा खान की? और उसके बाद जनरल आसिम बाजवा, उसकी रसीदें कब मिलेंगी इस कौम को? इस सब चीजों पे इमरान खान की और उसकी हुकूमत की आंखें बंद हैं, नैब की आंखें बंद हैं, और बिल्कुल उन्होंने अवाम को, कौम को उल्लू बनाने की कोशिश की हुई है। लेकिन ये नहीं चलेगा भाई, नहीं चलेगा। हम नहीं चलने देंगे, इंशाल्लाह नहीं चलने देंगे। इंशाल्लाह इसको, आपकी जो पाकिस्तान के साथ जो आपने ये दुश्मनी की है, इसको खोल के रखेंगे हम इंशाल्लाह। इस मुल्क को आपने तमाशा बना दिया है, ये मुल्क को आपने मजाक बना दिया है, पाकिस्तान को आपने बिल्कुल तबाह बर्बाद कर दिया है। और यहाँ पे आप, जैसे मैंने पहले कहा है, हमारे खिलाफ तो अभी मैंने आपको छोटी सी मिसाल दी है। ये जो मेरे खिलाफ अपना हमें की और तनख्वाह की, वो जज मोहम्मद बशीर जिसने मेरे खिलाफ फैसला दिया, मरियम के खिलाफ फैसला दिया, उसकी कोर्ट से कर्नल बरामद होता है, कर्नल, एक कर्नल। वो कर्नल साहब वहां क्या करने गए थे? कोई पूछे उनसे आप क्या कर रहे थे जज के पास बैठ के? और फिर जज अरशद मलिक ने जो कुछ एतराफ किया है, उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे सर शर्म से झुक गए। ये उन्होंने कहा, अल्फाज लिखे हैं जजमेंट पे कि इसके किरदार से, अरशद मलिक के किरदार से हमारे शर्म से झुक गए। लेकिन फैसला वहीं का वहीं है नवाज शरीफ के खिलाफ। उस पे जमानत भी नहीं मिलती। जज डिसमिस हो गया है, उसको बरतरफ कर दिया है, लेकिन फैसला बरतरफ नहीं हुआ। तो आप अंदाजा कर सकते हैं इससे जस्टिस शौकत सदीकी क्या कह गया है जस्टिस शौकत सदीकी, आपको पता ही होगा। उसने कहा है आपके पास कितनी देर की है ये 2 मिनट की है, सुन ले जरा जस्टिस शौकत सदीकी की बात। मैं आपको गवाह करके अपनी बात अपनी मां को गवाह करके ये बात कर रहा हूं। आज के इस दौर में आईएसआई पूरी तरह जुडिशियल प्रोसीडिंग्स को मैनिपुलेट करने में इन्वॉल्व है। आईएसआई के लोग मुख्तलिफ जगह पहुंचकर अपनी मर्जी के बेंच बनवाते हैं, केसों की मार्किंग होती है। मैं अपनी हाई कोर्ट की बात करता हूं, आईएसआई वालों ने मेरे चीफ जस्टिस को अप्रोच करके कहा कि हमने इलेक्शन तक नवाज शरीफ और उसकी बेटी को बाहर नहीं आने देना, शौकत अजीज सिद्दीकी को बेंच में मत शामिल करो। सर, आपकी जज से मुलाकात कैसी रही? सर, हमारी इसके कोई मुलाकात किसी से नहीं हुई। हमारे दाखिले का भी कोई कहें सर, उनको किसी से मुलाकात नहीं हुई मेरी। illegal
मियाँ साहब को तो 3-4 बंदे ना होते तो मियाँ साहब तो चौथी दफा ही प्राइम मिनिस्टर बन जाना था। कौन 3-4 आदमी? आपको भी पता है, मुझे भी पता है, आप मुझे क्यों मरवाना चाहते? हमारा यहाँ आजादी मार्च हो रहा था तो जनरल साहब ने खुद हमें दावत दी, बुलाया। अच्छा। तो वहाँ जब हम गए तो उन्होंने इस बात पे इसरार किया कि मौलाना साहब आप आजादी मार्च न करें। अच्छा। मौलाना साहब हम जो है वो मियाँ नवाज शरीफ के खिलाफ जो कुछ हम कर रहे हैं आप उसमें मुदाखलत न करें। सुने ये जुमला एक मिनट मौलाना, बड़ा अहम जुमला है कि जो कुछ नवाज शरीफ के खिलाफ हम कर रहे हैं आप उससे मुदाखलत न करें, ये जो जुमला आपको कहा गया, ये जनरल बाजवा ने आपसे कहा? जी बिल्कुल बिल्कुल। देख लिया आपने, सुन लिया आपने या नहीं? जिन्होंने सुन लिया जरा हाथ तो खड़ा करें। ये तमाशा हुआ है इस मुल्क के अंदर पिछले 2-2.5 सालों में, और इसकी सजा दी गई आपके इस नवाज शरीफ को, और फिर मरियम नवाज को, शाहिद खकान अब्बासी को, मिफ्ता इस्माइल को, और राना सनाउल्लाह को, शहबाज शरीफ को, हमजा शहबाज को, और ख्वाजा साद रफीक को, और इसहाक डार साहब को। ये है अपना, और भी हमारे दोस्त है, साथी हैं। तो ये इसका निशाना हम बने हैं और पूरी पार्टी बनी है। ये सब फ्रॉड है, सब फ्रॉड है, सब तमाशा फ्रॉड है जो इस मुल्क के साथ हुआ है, आपके साथ हुआ है, मेरे साथ हुआ है, हमारी पार्टी के साथ हुआ है। ये क्या हम सिर्फ तमाशा देखते रहेंगे या इसके खिलाफ खड़े होंगे? आज ये फैसला करके आपने उठना है, इसके बगैर मैं आपको यहां से उठने नहीं दूंगा। बोलो, ये तमाशा देखते रहना है या इसके खिलाफ खड़े होना है? भाई बस मैं यहीं पे बात अपनी खत्म करता हूँ। मैं यहीं पे अपनी बात खत्म करता हूँ और मैं आपको कहूंगा कि मेरे सामने सिर्फ एक नारा लगा दें और मैं भी उसका जवाब दूंगा। वोट को थैंक यू मियां मोहम्मद नवाज शरीफ।